Ladies and gentlemen, assalamu alaikum. Strategic management again, aur chapter 7 ka last portion. Aapko yaad hoga, pichli baar humne kai issues discuss kiye the. Restructuring bhi unme se ek tha, re-engineering bhi usme se tha. And then we also discussed change and how to manage the resistance to change. پھر ہم نے اسٹریٹجی سپورٹیو کلچر کو بھی ڈسکس کیا تھا. اسی طرح دیر آر اے کپل آف ادر امپورٹنٹ ایسپیکٹس اور کنسرنس کہہ لیں, ایشوز کہہ لیں, جو کہ ریلیٹڈ ہیں. اینڈ ون آف دیم از پروڈکشن اینڈ آپریشنس سے متعلق. تو جب ہم پروڈکشن اور آپریشنس کے کنسرنس دیکھیں تو پہلا جو ذہن میں آتا ہے, جیسا کہ آپ اسکرین پہ دیکھ رہے ہیں, کہ پروڈکشن کے جو پروسیسز ہیں دے ٹپیکلی کانسٹیٹیوٹ مور دین 70% آف اے فرمز ٹوٹل ایسٹس. کوئی بھی فرم لے لیں آپ, ایک عام سی فرم, ایوریج فرم, تو اس کے جو ٹوٹل ایسٹس ہیں اس کا 70% حصہ جو ہے وہ ریلیٹڈ ہے ٹو پروڈکشن پروسیسز. اگر ایک سروس بیسڈ انڈسٹری بھی ہے تو وہاں بھی آپ دیکھیں گے کہ 70% رفلی جو ہے اس سروس کو پرووائڈ کرنے میں جو کچھ چاہیے وہ بھی ایک پروسیس ہی ہے, اس میں لگتا ہے. سو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ پروڈکشن از این امپورٹنٹ ایسپیکٹ. اور اس سے جو اگلی بات نکلتی ہے وہ یہ کہ دیر آر سرٹن ڈیسیشنز, یہ بھی ایک کنسرن کا باعث ہے, ایک تشویش کا باعث ہے کہہ لیں, توجہ مانگتے ہیں. وہ کیا ہیں؟ ایسے فیصلے جن کا تعلق پلانٹ سائز پہ ہو, انوینٹری یا انوینٹری کنٹرول سے ہو, کوالٹی کنٹرول سے ہو, کاسٹ کنٹرول سے ہو, یا ٹیکنالوجیکل انوویشن سے ہو. سو یہ پروڈکشن اور آپریشنز کے بڑے جینوئن سے کنسرنس ہیں. پہلا اگین کہ بھائی چونکہ پروڈکشن آپریشنز جو ہیں یا پروڈکشن پروسیسز جو ہیں یہ 70% ہوتے ہیں عموماً آف دا ٹوٹل ایسٹس آف اینی آرگنائزیشن, سو دے نیڈ ٹو بی گیون ڈیو ریکگنیشن اینڈ ڈیو اٹینشن. اور پھر جب ہم یہ بات سمجھ لیں اور وہ اٹینشن دینے کے لیے تیار ہوں تو پھر اگلی بات آتی ہے کہ تمام ایسے فیصلے جن کا تعلق پلانٹ سائز سے ہو, جس کا تعلق انوینٹری سے ہو یا انوینٹری کنٹرول سے ہو یا کوالٹی کنٹرول سے ہو, کاسٹ کنٹرول سے ہو, ٹیکنالوجیکل انوویشن سے جس کا تعلق ہو, یہ سب توجہ مانگتے ہیں, توجہ طلب ہوتے ہیں. آئیے اس سے آگے دیکھتے ہیں. اس سے آگے جو اور کنسرنز ہیں وہ ہیں ہیومن ریسورس کنسرنز, ایچ آر کے کنسرنز. ایچ آر کے کنسرنز میں اگین دیکھیے کہ جو سٹافنگ نیڈز ہیں اور کاسٹس ہیں, کسی بھی آرگنائزیشن میں سٹاف ہم لاتے ہیں, اس کے سٹاف کی ارینجمنٹ کرتے ہیں ہم, ہمہ قسم کے سٹاف کی, تو یہ جو سٹافنگ نیڈز ہیں, how many people do we need, where do we need these people, when do we need these people, and what kind of people do we need. It's not only how many but it's what kind of people that we need. Ye jo various staffing needs hain and the related subsequent costs, ye sab staffing jo hai yun hi to nahi ho jati. تو وہ جو کاسٹس آتی ہیں, انکر کرتے ہیں ہم ریلیٹڈ ٹو دی اسٹافنگ نیڈس, ان سب کو اسیس کرنا, اسٹافنگ نیڈس کو اسیس کرنا اور ریلیٹڈ کاسٹس جو ہیں اس سے ان کو اسیس کرنا, دس از ون بیسک کنسرن آف دا ہیومن ریسورس. پھر اگلا جو ہے ٹو ڈیولپ پرفارمنس انسینٹیوز. ہم نے پچھلے سیشن میں دیکھا تھا کہ دیر واز اے لاٹ آف اسٹور پلیسڈ بائی دس ہیومن ریسورس سے متعلق, اسپیشلی انسینٹیو پلان سے متعلق.
انسینٹیو پلانس کو ہم نے لنک کیا تھا پرفارمنس کے ساتھ. اور یہاں پہ ہم دیکھتے ہیں اگین, جیسا کہ آپ دیکھ چکے ہیں کہ یو ہیو ٹو ڈیولپ دیز پرفارمنس پلانس. پرفارمنس پلانس نیڈ ٹو بی ڈیولپڈ اینڈ اٹ از اونلی دین دیٹ یو کین لنک دیم ٹو پرفارمنس اور وٹ ایور. تو پرفارمنس پلانس کا ڈیولپ کرنا بذات خود ایک اچھا خاصا کنسرن کا باعث ہے. پھر سلائڈ پہ آپ دیکھ رہے ہیں ESOPs. اس کو عموماً دیکھا گیا ہے کہ یہاں ابھی اتنا استعمال نہیں کیا جاتا. ہمارے یہاں اس کا استعمال ابھی نسبتاً بہت کم ہے, لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ یہ امپورٹنٹ نہیں ہے. وقت آیا رہا ہے عنقریب کہ اس کا استعمال زیادہ ہوتا چلا جائے گا. What does ESOP stand for? Employee Stock Ownership Plans. یہ وہ پلان ہے جو اچھی آرگنائزیشنز اپنے شیئرز جو ہیں نہ صرف مارکیٹ میں فلوٹ کرتی ہیں, نہ صرف پبلک کو آفر کرتی ہیں یا پبلک آفرنگ کے لیے پیش کرتی ہیں, بلکہ وہ سمجھتی ہیں کہ ہمارے امپلائیز کا بھی حق بنتا ہے. اور اگر امپلائیز کو اس سے موٹیویٹ کیا جا سکتا ہے تو وائی ناٹ, اس سے بہتر کیا بات ہو سکتی ہے. تو وہ اپنے امپلائیز کے لیے بھی اپنے شیئرز بیچنے کا انتظام کرتے ہیں, ایک ایسا پلان بناتے ہیں جس کے تحت کمپنی کے امپلائیز کمپنی کے ہی شیئرز اون کر سکیں, خرید سکیں. یوزلی اس کے لیے ایک فنڈ قائم کر دیا جاتا ہے آرگنائزیشن کے اندر, اور آرگنائزیشن کے امپلائیز اپنی پیسے سے یا اس فنڈ میں سے لون لے کر, پیسے لے کر لون کے طور پہ شیئرز خرید سکتے ہیں نامینل ویلیو پہ. اینڈ آف کورس آپ اندازہ نہیں کر سکتے, یا بخوبی اندازہ کر لیا ہوگا آپ نے بوتھ ویز, کہ اگر کسی شخص کو جو امپلائی ہے کسی آرگنائزیشن کا, اس کے پاس اسی آرگنائزیشن کے کچھ شیئرز ہوں گے تو ہی ول کنسیڈر ہم سیلف ٹو بی ون آف دی اونرز آف دیٹ آرگنائزیشن. اینڈ وین ہی گیٹس ٹو کنسیڈر دیٹ, جب اسے یہ اندازہ ہو جائے کہ میں بھی اس فرم کا مالک ہوں, ٹھیک ہے اتنے شیئرز ہیں میرے پاس, اتنے میں سے بہت سالوں میں سے اتنے ہیں, بٹ آئی ایم این اونر ٹو دیٹ ایکسٹینٹ. تو یہ جو سینس آف اونرشپ ہے یا سینس آف بلانگنگ پیدا ہوتی ہے, دیٹ گوز اے لانگ لانگ وے ٹو موٹیویٹ این امپلائی. تو یہ ہیومن ریسورس والے جو ہیں, ہیومن ریسورس کے مینیجرز جو ہیں, وہ اس چیز کو بخوبی سمجھتے ہیں اب, اور یہ بھی ان کا ایک کنسرن ہے, ہوتا ہے کہ ESOP پلانز یا ESO پلانز ہونے چاہیے. پھر اب دن بدن یہ بات ہمارے ہاں بھی کافی حد تک ایک کنسرن کا باعث بن گئی ہے کہ آرگنائزیشنز میں لوگ کام کرتے ہیں, خواتین کام کرتی ہیں, یوزلی ٹو انکم فیملیز ہوتی ہیں جہاں خواتین بھی کام کر رہی ہیں اور مرد بھی کام کر رہے ہیں, ہسبینڈ اینڈ وائف بوتھ آر ورکنگ. اب وہ پرانے جوائنٹ فیملی سسٹمز کا رواج کم ہوتا جا رہا ہے, یا اگر ہے بھی تو ہر گھر میں یہ پاسبل نہیں ہوتا کہ بھئی دادی اماں یا نانی اماں یا دادا جان یا نانا جان یا اور بزرگ جو ہیں جو ریٹائر ہو چکے ہیں وہ بچوں کا خیال کر سکیں گے یا کر لیں گے. تو ایسی صورت میں جب مرد نے اور خاتون خانہ نے دونوں نے کام پہ جانا ہے, تو واٹ اباؤٹ دا کڈس, ان بچوں کا کیا ہوگا, ان بچوں کو کہاں چھوڑ کر جائیں گے. تو اس کا حل مغربی دنیا میں جو ڈیولپ ہوا, ایوالو ہوا رادر, وہ تھا چائلڈ کیئر یا ڈے کیئر سینٹرز.
ہمارے ہاں بھی اب یہ رواج ہوتا جا رہا ہے اور یہ میرے علم میں ہے, اور آپ بھی اگر اپنے گرد نگاہ دوڑائیں گے تو آپ کو بھی نظر آئے گا کہ کئی ایک ایسے ادارے ہیں جو اب یہ انتظام کرتے ہیں کہ اسی ادارے میں ایک چھوٹا سا ڈے کیئر سینٹر بنا دیا جائے یا ایک چائلڈ کیئر سینٹر بنا دیا جائے, جہاں لوگ اپنے بچوں کو لا کر صبح کام پہ جب آتے ہیں تو بچوں کو وہاں چھوڑ دیں اور وہاں پہ ان بچوں کی نگہداشت ہو, ان کی دیکھ بھال ہو, اور جب وہ کام پہ واپس جائیں تو والدین بچوں کو وہاں سے لے جائیں. اینڈ آئی کین گیو یو این ایگزامپل کہ لاہور میں فار انسٹنس ہاسپٹلس ہیں, آئی نو سرٹن ہاسپٹلس, اور لاہور کے علاوہ کراچی میں بھی ہیں, اسی طرح دیگر شہروں میں بھی ہوں گے کہ جہاں چائلڈ کیئر سینٹرز بنے ہوئے ہیں, ڈاکٹرز خواتین جو ہیں وہ اپنے بچوں کو لے آتی ہیں, وہاں چھوڑتی ہیں بچوں کو, بچوں کی بڑی اچھی دیکھ بھال کی جاتی ہے وہاں فار دا ڈیوریشن آف دا ٹائم جب تک کہ ماں کام کر رہی ہیں. تو یہ ہے چائلڈ کیئر کا سسٹم, ڈے کیئر یا چائلڈ کیئر کا سسٹم. اب ہیومن ریسورس کے حوالے سے دس از این امپورٹنٹ کنسرن, دس از اے وائٹل کنسرن, کہ اگر ہم نے ایک اچھی ورک فورس ڈیولپ کرنی ہے اپنے ادارے کے لیے کہ جہاں خواتین بھی کام کر رہی ہوں, مرد بھی کام کر رہے ہوں, تو بچوں کے لیے وی ہیو ٹو پرووائڈ سم سارٹ آف این ارینجمنٹ. تو یہ چائلڈ کیئر پالیسیز جو ہیں دے آر دیئر فار اے میٹر آف کنسرن فار دا ہیومن ریسورس. اسی طرح ورک لائف بیلنس, میں جب چھوٹا تھا تو میں بھی پڑھتا تھا, یہ آپ نے بھی پڑھا ہوگا, دیٹ آل ورک اینڈ نو پلے میکس جیک اے ڈل بوائے. تو یہ جو بات ہے کہ اگر ہم کام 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 کریں تو یہ بات درست ہے, یہ نصب العین ہے, ہمارے قائد کا مشورہ ہے, نصیحت ہے, کام کام اور مزید کام, لیکن اس کام کے ساتھ دوسری جو باقی ماندہ زندگی ہے اس کا بھی ایک مناسب بیلنس ہونا چاہیے. ادروائز ہیومن ریسورس والے اس چیز کو سمجھتے ہیں, اور آپ نے بھی ہیومن ریسورس مینجمنٹ میں یہ بات پڑھی ہوگی کہ اس کے لیے ایک اسپیشل اختراع ہے جسے ہم کہتے ہیں برن آؤٹ, کہ انسان کو اگر آپ کام پہ لگائے رکھیں گے دن اور رات شب و روز, تو الٹیمیٹلی ہی ول جسٹ برن آؤٹ, وہ ختم ہو جائے گا, اس کی صلاحیتیں ختم ہو جائیں گی. اس لیے ایک مناسب بیلنس ہونا چاہیے بٹوین ورک اینڈ بٹوین لائف ادر دین ورک. سو یہ دیز آر سم آف دی ہیومن ریسورس کنسرنز, اسیسنگ اسٹافنگ نیڈس اینڈ کاسٹس, ڈیولپنگ پرفارمنس انسینٹیوز, امپلائی اسٹاک اونرشپ پلانس, چائلڈ کیئر پالیسیز اینڈ ورک لائف بیلنس. اب خواتین و حضرات, ہم اس چیپٹر 7 کے, آپ کی کتاب کا جو چیپٹر 7 تھا, فریڈ آر ڈیوڈ کی مشہور کتاب اسٹریٹجک مینجمنٹ کا جو 7th چیپٹر تھا, اس کے جو کی ٹرمز ہیں, ان فیکٹ اب ہم اس کے اختتام پہ آتے ہیں, اس چیپٹر کے اختتام پہ, اور ہم وہ تمام کی ٹرمز کو ریویو کرتے ہیں, ریوائز کرتے ہیں جلدی سے, جو ہم نے اس چیپٹر میں پڑھے ہیں یا جو ہم نے پچھلے چند سیشنز میں ون وے اور دی ادر ڈسکس کیے. تو آئیے دیکھتے ہیں ان کو ہم الفابیٹک آرڈر میں. یہ اس چیپٹر میں سلسلے وار اس طرح نہیں ہے, بلکہ یہ الفابیٹک آرڈر میں یہاں پہ لسٹ کیے گئے ہیں. اینول آبجیکٹیوز, آپ سمجھتے ہیں یہ کیا ہے, اوائڈنس, بینچ مارکنگ, بونس سسٹم, کانفلکٹ, کنفرنٹیشن, کلچر, ڈیفیوژن, ڈی لیئرنگ, اس سے آگے دیکھیے,
decentralized structure, divisional structure, downsizing, educative change strategy, employee stock ownership plan, establishing annual objectives, force change strategy, functional structure, gain sharing, horizontal consistency of objectives, just in time, matrix structure, policy, profit sharing, rational change strategy, re-engineering, resistance to change, resource allocation, restructuring, right-sizing, self-interest change, triangulation, vertical consistency of objectives, and that's about it. So, ye wo key terms hain, khawateen hazrat, jo humne chapter 7 mein, ya chapter 7 ko cover karte huye pichle chand sessions mein, 4-5 sessions mein, humne discuss kiye. Iske saath, humara wo 7th chapter apne ikhtitam ko pahunchta hai, aur ab, ہم آٹھویں چیپٹر کا آغاز کریں گے. جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ فریڈ آر ڈیوڈ کی اس کتاب میں اسٹریٹجک مینجمنٹ 9th ایڈیشن میں 9 چیپٹرز ہیں جن میں سے ہم نے 7 کر لیے ہیں. اب ہم آٹھواں چیپٹر سٹارٹ کریں گے اور یہ آٹھواں چیپٹر بھی اسی طرح ہے جیسے پچھلا 7th چیپٹر تھا کہ مختلف ایشوز جو تھے ان کو ہم نے ڈسکس کیا تھا. یہاں پہ مینلی جو ایشو ڈسکس کریں گے ہم اس کا تعلق امپلیمنٹیشن سے ہے اور امپلیمنٹیشن کے ہی اور دیگر ایشوز سے. تو یہ ہے ہمارا 8th چیپٹر. آئیے ہم اس کا آغاز کرتے ہیں. تو یہ چیپٹر جو ہے اس کا آؤٹ لائن دیکھتے ہیں جیسا کہ آپ سلائڈ پہ اسکرین پہ دیکھ رہے ہیں کہ اس کے آؤٹ لائن میں اس چیپٹر میں جو مین موضوع ہیں ٹاپکس ہیں جس کو ہم دیکھیں گے ان میں سب سے پہلے ہے دا نیچر آف اسٹریٹجک امپلیمنٹیشن اور اسٹریٹجی امپلیمنٹیشن. دا نیچر آف اسٹریٹجی امپلیمنٹیشن اگلا جو ٹاپک ہوگا اس میں اسی چیپٹر میں وہ ہوگا مارکیٹنگ ایشوز. یعنی جو مارکیٹنگ سے ریلیٹڈ شعبہ ہے نا مارکیٹنگ کا, تو جو مارکیٹنگ سے ریلیٹڈ ایشوز ہیں ان کو ہم اس میں دیکھیں گے. اس کے بعد ریسرچ اینڈ ڈیولپمنٹ کے ایشوز وہ بھی اسی چیپٹر کا موضوع ہوں گے, ریسرچ اینڈ ڈیولپمنٹ ایشوز, فالوڈ بائی فائنانس اینڈ اکاؤنٹنگ ایشوز. اور اس کے بعد ہم دیکھیں گے مینجمنٹ انفارمیشن سسٹمز کے ایشوز, وہ معاملات جن کا تعلق مینجمنٹ انفارمیشن سسٹم سے. اور خواتین و حضرات یہ تو آپ جانتے ہی ہیں کہ مینجمنٹ انفارمیشن سسٹم جو ہے یہ ایک خاصا نیا کانسیپٹ ہے. جیسا کمپیوٹر انفارمیشن سسٹمز ہیں اسی طرح مینجمنٹ انفارمیشن سسٹمز ہیں, اسی طرح مارکیٹنگ انفارمیشن سسٹمز ہیں. سو انفارمیشن سسٹمز کے بھی اپنے ایشوز ہیں. تو یہ تھا چیپٹر کا آؤٹ لائن. اس کو ہم تمام کو آج ہی نہیں, کچھ کو آج اور جو باقی ماندہ ہوں گے ان کو اگلے 2 یا 3 سیشنز میں ہم کور کریں گے. تو آئیے دیکھتے ہیں کہ پہلا ایشو کیا ہوتا ہے. اس سے جانے سے پہلے آئی وڈ لائک ٹو ڈرا یور اٹینشن ٹو اے فیمس سینگ یا کوٹ کہہ لیں بائی پیٹر ڈرکر. پیٹر ڈرکر جیسا کہ آپ جانتے ہیں ان کو مینجمنٹ کا گرو مانا جاتا ہے دنیا میں. تو ان کا کہنا ہے دیٹ دیر از نو پرفیکٹ اسٹریٹجی ڈیسیشن. دیکھیے کیسی بات ہے, دیر از نو پرفیکٹ اسٹریٹجی ڈیسیشن, ون آلویز ہیز ٹو پے اے پرائز, ون آلویز ہیز ٹو بیلنس کانفلکٹنگ آبجیکٹیوز, کانفلکٹنگ اوپینینس اینڈ conflicting priorities. The best strategic decision is only an approximation and a risk. So, یہ بڑی شاندار اور بڑی بامانی بات ہے
میں آپ کو مشورہ دوں گا کہ اس پہ تھوڑی دیر کے لیے غور کیجیے گا. ذرا پورے جتنے بھی اس کے جملے ہیں ہر جملے پہ ذرا غور کیجیے گا اور آپ دیکھیے گا کہ واقعی کوئی ایک ایسا اسٹریٹجک ڈیسیشن نہیں ہے جسے ہم کہہ سکیں کہ یہ پرفیکٹ ہے. ہر اسٹریٹجک ڈیسیشن کے ساتھ ہمیں کوئی نہ کوئی قیمت ادا کرنی پڑتی ہے اور الٹیمیٹلی ہم دیکھتے ہیں کہ ہمیں ہمیشہ ایک بیلنس کریٹ کرنا پڑتا ہے. اور وہ بیلنس کریٹ کس میں کرتے ہیں ہم؟ کانفلکٹنگ آبجیکٹیوس میں. بعض آبجیکٹیوس ہوتے ہیں جو آپس میں کنفلکٹ کر رہے ہوتے ہیں, ان میں سے وی ہیو ٹو کریٹ اے بیلنس اینڈ چوز ون. پھر کچھ اوپینینز ایسی ہوتی ہیں جو کنفلکٹنگ ہوتی ہیں, وی ہیو ٹو فائنڈ اے بیلنس بٹوین دیم. یا پھر ہماری ترجیحات, کنفلکٹنگ پرائیورٹیز, ان میں بھی ہمیں ایک بیلنس کریٹ کرنے کی ضرورت ہوتی. جو بیسٹ اسٹریٹجک ڈیسیشن ہے, پیٹر ڈرکر کی کتنی خوبصورت بات ہے کہ وہ ایک اپراکسیمیشن ہے. اپراکسیمیٹلی, تقریباً, آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ دس از اٹ, پکی بات ٹھوس یہ ہے. نو, اٹ از جسٹ این اپراکسیمیشن. اور اس کے ساتھ ساتھ اٹ از اے رسک. اب ہم آتے ہیں امپلیمنٹنگ اسٹریٹجیز کی طرف, اور جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ اسٹریٹجی امپلیمنٹیشن مینس واٹ, واٹ ڈز اٹ مین, ٹیک اے لک. اٹ مینس چینج. دیکھیے, یہ وہی چینج ہے. نو میٹر ہاؤ یو مے وانٹ اٹ, نو میٹر ہاؤ آئی مے وانٹ اٹ, لیکن اس سے ہماری جان نہیں چھوٹتی. جب ہم اسٹریٹجی امپلیمنٹیشن کی بات کرتے ہیں تو ہم چینج کی بات کرتے ہیں, بیکاز جو کچھ ہو رہا تھا ہم سمجھتے ہیں کہ اس سے بہتر ہو سکتا ہے, اینڈ دیئر فور اس بہتری کی طرف جانے کے لیے وی ہیو ٹو چینج. اسٹریٹجی ڈیمانڈس دیٹ وی ہیو ٹو چینج. اسی طرح کہتے ہیں دیٹ لیس دین 10% آف اسٹریٹجیز فارمولیٹڈ آر سکسیسفلی امپلیمنٹڈ. آئیے اس پہ ذرا دھیان کریں, یہ کیسی بات ہے. اسٹریٹجیز جو وضع کی جاتی ہیں, اسٹریٹجیز جو ڈیولپ کی جاتی ہیں, یہ خاصی محنت سے ہوتی ہیں اور اس پہ خاصی رقم خرچ ہوتی ہے آرگنائزیشنز کی. اب اس سب کے باوجود اگر کوئی ہم سے یہ کہے کہ جتنی بھی اسٹریٹجیز بنائی جاتی ہیں ان میں سے جو سکسیسفلی امپلیمنٹ ہوتی ہیں ان کی تعداد یا ان کی مقدار یا ان کی پرسنٹیج 10% سے بھی کم ہے, تو یہ تو واقعی عام طور پہ ایک اچنبھے کی بات ہوگی, ایک شاکنگ سی بات ہوگی کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ مور دین 90% آف دا اسٹریٹجیز آر ناٹ امپلیمنٹڈ سکسیسفلی اور ناٹ امپلیمنٹڈ ایٹ آل. ہاں, ایسا ہی ہے. اس لیے اس کو آپ دوسری طرح دیکھیں, لک ایٹ اٹ دی ادر وے, کہ آپ نے 100 اسٹریٹجیز بنائی, ان میں سے 10 یا کم و بیش 10 یا 10 سے کچھ کم اسٹریٹجیز ہیں جو امپلیمنٹ ہوں گی سکسیسفلی, کامیابی کے ساتھ عمل درآمد ہوگا جن پہ. اس کا مطلب یہ ہوا کہ وہ جو 10% سے کم اسٹریٹجیز ہیں وہ واقعی بہت زیادہ ویلیوبل ہیں, اور دیئر فور ہمیں اتنی ہی زیادہ توجہ کرنی چاہیے ان کی طرف اور ان کو ڈیولپ کرنے میں. تو اسٹریٹجی ایک ایسی چیز نہیں ہے کہ میں نے ایک لباس پہنا اور اتار دیا, دوسرا پہن لیا اتار دیا, تیسرا پہن لیا اتار دیا, کوئی بات نہیں. نہ, اسٹریٹجی ایک ایسی چیز ہے جو بہت دور رس نتائج کے ساتھ آتی ہے اور بہت زیادہ
سوچ بچار کے ساتھ آتی ہے اور اس کے باوجود سکسیسفلی امپلیمنٹ مشکل سے ہوتی ہیں. دیئر فور اٹ اونلی مینس دیٹ وی نیڈ ٹو پٹ آل دا مور اسٹریس ان ناٹ اونلی فارمولیٹنگ دوز اسٹریٹجیز بٹ آلسو ان ٹرائنگ ٹو امپلیمنٹ دوز اسٹریٹجیز بیکاز امپلیمنٹیشن از دا فائنل اسٹیج آف اینی اسٹریٹجی. اب اسی امپلیمنٹیشن کی ہی سلسلے میں آپ دیکھیے کہ لو اسٹریٹجی امپلیمنٹیشن سکسیس جو ہے وہ کیوں ہے. یہ جو ہم نے بات کی نا کہ 10% سے کم اسٹریٹجیز ہیں جو سکسیسفلی امپلیمنٹ ہوتی ہیں, تو ایسا کیوں ہے, یہ پرسنٹیج اتنی کم کیوں ہے, یا یہ سکسیس ریٹ آف امپلیمنٹیشن آف اسٹریٹجیز اتنا لو کیوں ہے. تو دیز آر سم آف دا ریزنز ایز یو کین سی آن دا اسکرین. پہلا, فیلنگ ٹو سیگمنٹ مارکیٹس اپروپریٹلی. یعنی مارکیٹس کو جب ہم سیگمنٹ کرتے ہیں, ایک مارکیٹ کو اسٹڈی کرتے ہیں, اس کو مختلف حصوں میں ہم تقسیم کر دیتے ہیں, یہ ایک حصہ ہے, یہ ایک ہے, یہ مختلف حصے ہیں اس کے, اور پھر اس سیگمنٹیشن کے بعد ہم ایک ٹارگیٹ سیگمنٹ تلاش کرتے ہیں یا ڈیسائیڈ کرتے ہیں کہ اوکے ان سیگمنٹس میں سے اس پرٹیکولر سیگمنٹ کو ہم ٹارگیٹ کریں گے. تو اگر یہ فیصلہ ہی درست نہ ہو, اگر سیگمنٹیشن ہی اپروپریٹلی نہ کریں ہم, تو آبویسلی وہ اسٹریٹجی جو ہوگی اس کے لیے وہ بھی درست نہیں ہوگی. اگر بنیاد درست نہیں ہے تو اس پہ عمارت صحیح نہیں کھڑی ہو سکتی. تو یہ تھی پہلی بات. اگلی وجہ, پینگ ٹو مچ فار اے نیو ایکوزیشن, اسپیشلی آج کے دور میں. یہ کہا جاتا ہے کہ 90 کی دہائی کے بعد اب تک ایکوزیشنز کا دور ہے, مرجرز کا دور ہے, بلکہ اس کو مرجر مینیا کہتے ہیں اور ایکوزیشن کا دور کہتے ہیں. یوزلی ٹاپ ایگزیکٹیوز جو ہوتے ہیں یا ٹاپ مینجمنٹ جو ہوتی ہے, وہ جب ایک بات طے کر لیتی ہے کہ اوکے ہم نے ایکسپینڈ کرنا ہے, ہم نے ایکوزیشن کرنی ہے, دین دے گو اراؤنڈ لکنگ فار اے پراپر آرگنائزیشن اور اے فرم جس کو وہ اکوائر کر سکیں اپنے ہی انڈسٹری میں یا باہر, وٹ ایور. اور ایکوزیشن کے وقت پھر وہ اتنے محو ہو جاتے ہیں اس پرپز میں کہ ان کی توجہ ہٹ جاتی ہے اس بات سے کہ بھئی وہ بہت زیادہ تو نہیں پے کر رہے کہیں. اینڈ دے ٹینڈ ٹو پے ٹو مچ فار اے نیو ایکوزیشن. تو جب آپ نے ایک نئی فرم حاصل کرنے کے لیے ابتدا میں قیمت ہی زیادہ ادا کر دی ہو, تو آبویسلی پھر مشکلات وہیں سے شروع ہو جائیں گے. بیکاز اگر آپ نے قیمت زیادہ ادا کی ہے تو اس کاسٹ کی ریکوری میں بھی اتنی ہی دقت یا دیر لگے گی نا. تو اسٹریٹجیز اکارڈنگلی پھر امپلیمنٹ پراپرلی نہیں ہو پاتی. پھر اگلا دیکھیے, فالنگ بیہائنڈ دا کمپٹیشن ان آر اینڈ ڈی. یعنی ریسرچ اینڈ ڈیولپمنٹ کے معاملے میں آپ کمپٹیشنز کے نسبت پیچھے رہ جائیں. کمپٹیشن سے مراد ہے وہ ادارے جو جن کے ساتھ آپ کمپیٹ کر رہے ہیں اپنی انڈسٹری میں. اگر ہم ان سے پیچھے رہ جائیں گے ریسرچ اینڈ ڈیولپمنٹ میں, تو آبویسلی ہم انوویشن نہیں لا سکیں گے. انوویشن کے علاوہ ہم ایک بہتر پروڈکٹ نہیں دے سکیں گے کسٹمر کو, یا کسٹمر کو ایک بہتر پرائس نہیں دے سکیں گے. اینڈ آل دس ول مین فیلئر ایز فار ایز امپلیمنٹیشن آف اسٹریٹجی از کنسرنڈ, یا سکسیسفل امپلیمنٹیشن آف اے اسٹریٹجی. اینڈ دین فائنلی, ناٹ ریکگنائزنگ بینیفٹ آف کمپیوٹرز
ان مینیجنگ انفارمیشن. اس کا تعلق دور حاضر سے ہے زیادہ. آپ دیکھیے آپ کے ہی اپنی ہوش میں آج سے چند سال پہلے کمپیوٹرز کا کتنا استعمال تھا, اور آج دیکھیے کہ ہمارے اس ملک میں, پاکستان میں, جبکہ ہم عام طور پہ سمجھتے ہیں کہ ہم ابھی ڈیولپنگ اسٹیٹ میں ہیں, بائی نو مینز ہم ڈیولپڈ ملک نہیں کہلا سکتے, اس کے باوجود آپ دیکھیے کہ ہمارے ہاں ہی کمپیوٹرز کا استعمال اب کتنا عام ہو گیا ہے, اور اس کمپیوٹرز کے بڑھتے ہوئے استعمال کے اپنے تقاضے ہیں. اگر ہم دنیا کے ساتھ نہیں چلیں گے, کمپیوٹرز کے استعمال اپنے مینجمنٹ سسٹمز میں نہیں لے کر آئیں گے, یا ان سے ہم مستفید نہیں ہوں گے, تو آبویسلی ہم ان اداروں کی نسبت پیچھے رہ جائیں گے جو اس کا درست اور بر وقت استعمال کرتے ہیں. Therefore, we can safely say کہ یہ جو ہم نے چار فیکٹرز دیکھے ہیں, یہ ایک اہم رول پلے کرتے ہیں ان دا لو اسٹریٹجی امپلیمنٹیشن سکسیز. آئیے ان کو ریکیپ کریں. فیلنگ ٹو سیگمنٹ مارکیٹس اپروپریٹلی, پیئنگ ٹو مچ فار اے نیو ایکوزیشن, فالنگ بیہائنڈ دا کمپٹیشن ان میٹرز آف ریسرچ اینڈ ڈیولپمنٹ, اینڈ ناٹ ریکگنائزنگ دا بینیفٹ آف کمپیوٹرز ان مینجمنٹ انفارمیشن. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے, اور آپ بھی یہ پوچھ سکتے ہیں اپنے آپ سے بھی, مجھ سے بھی, کیونکہ اگر یہ باتیں تھیں جن کی وجہ سے سکسیسفل امپلیمنٹیشن کم ہوتی ہے, تو کیا فیکٹرز ہیں جو سکسیسفل اسٹریٹجی امپلیمنٹیشن میں ہماری مدد کرتے ہوں گے یا اچھے ہوں گے؟ تو آئیے ان پہ ایک نگاہ دوڑاتے ہیں. اسکرین پہ آپ دیکھیے کہ فار سکسیسفل اسٹریٹجی امپلیمنٹیشن فرمز مسٹ مارکیٹ گڈز اینڈ سروسز ویل. یہ دور ہی مارکیٹنگ کا ہے, جو پیوٹل پوائنٹ ہے اکثر و بیشتر وہ مارکیٹنگ ہے. سو مارکیٹنگ آف گڈز اینڈ سروسز مسٹ بی ڈن ویل. دوسری بات, دیٹ فرمز مسٹ ریز نیڈڈ ورکنگ کیپٹل. یہاں مجھے اپنے ایک بزرگ کی بات یاد آتی ہے, اینڈ آئی مسٹ شیئر دس وتھ یو, کیونکہ یہی باتیں ہیں جو پشت در پشت آگے چلتی ہیں اور رسٹک وزڈم کا حصہ بنتی ہیں. ان کا کہنا یہ تھا کہ اگر آپ کی جیب میں 10 روپے ہیں اور آپ 9 روپے سے کام کر رہے ہیں, تو آپ ہمیشہ اپنے کام پہ حاوی ہوں گے, اور اگر آپ کی جیب میں 10 روپے ہیں اور آپ کام 11 روپے کا کر رہے ہیں, تو ہمیشہ کام آپ کے اوپر حاوی ہوگا. اب دیکھیے اس بات پہ ذرا غور کیجیے. یہی آج کی جو ماڈرن مینجمنٹ ہے, یہی ہمیں سکھاتی ہے, تجربہ یہی ہمیں سکھاتا ہے, دیٹ فرمز مسٹ ریز دا نیڈڈ ورکنگ کیپٹل. اگر وہ نہیں ہوگا تو بات نہیں بنے گی, امپلیمنٹیشن آف اسٹریٹجیز سکسیسفلی نہیں ہوگی. دیئر فور اگر آپ چاہتے ہیں, اگر میں چاہتا ہوں کہ سکسیسفل امپلیمنٹیشن آف اسٹریٹجی کی, دین needed adequate working capital is a given. اس کے بعد firms produce technologically sound goods. اس کے بغیر بات نہیں بنتی. یہ ٹیکنالوجی کا دور ہے, آئے دن دیکھیے ٹیکنالوجیکل انوویشنز ہو رہی ہیں, آئے دن نیو انوینشنز آ رہی ہیں, نیو
ٹیکنیکل ڈیولپمنٹس آ رہی ہیں مارکیٹ میں، لہذا جو بھی پروڈکٹ ہم بنائیں اٹ ہیز ٹو بی ٹیکنیکلی ساؤنڈ. وٹ ایور گڈس یو آر آفرنگ ان دا مارکیٹ دے مسٹ بی، دیر از نو ٹو ویز اباؤٹ اٹ، دے مسٹ بی ٹیکنالوجیکلی ساؤنڈ. اینڈ فورتھ، فرمز مسٹ ہیو اے ساؤنڈ انفارمیشن سسٹم. یہ دور جو ہے، پہلے ایک دور تھا فرمز کا جو کیپٹل انٹینسو ہوں، مینجمنٹ انٹینسو ہوں، لیکن آج کا جو دور ہے یہ نالج مینجمنٹ کا دور ہے. آج کا دور جو ہے یہ لرننگ آرگنائزیشنز کا دور ہے. آپ دیکھیں گے مستقبل میں وہی آرگنائزیشنز کامیاب ہوں گی جو لرننگ آرگنائزیشنز کہلانے کا حق رکھتی ہوں، وہی آرگنائزیشنز کامیاب ہوں گی جہاں نالج مینجمنٹ کا کانسیپٹ آ گیا ہو اور سمجھ لیا گیا ہو اور اس پہ وہ عمل پیدا ہو مینجمنٹ. نالج مینجمنٹ اگین ایک ایسا نیا سبجیکٹ ہے، نیا موضوع ہے، جو آج سے کچھ عرصہ پہلے اس کا تصور نہیں تھا، لیکن اب اگر آپ دیکھیں تو لوگ نالج مینجمنٹ میں نہ صرف ماسٹرز کر رہے ہیں بلکہ پی ایچ ڈی کر رہے ہیں. یو ول فائنڈ پروفیسرز آف نالج مینجمنٹ، جی ہاں، پروفیسرز آف کیمسٹری، پروفیسرز آف فزکس، پروفیسرز آف میتھمیٹکس ہی نہیں، پروفیسرز آف نالج مینجمنٹ. سو یہ دور ہے نالج مینجمنٹ کا. اینڈ نالج مینجمنٹ کہہ لیجیے یا لرننگ آرگنائزیشن کہہ لیجیے، اٹ کین اونلی کم وین این آرگنائزیشن ہیز اے ساؤنڈ اسٹرانگ انفارمیشن سسٹم. سو فرمز ان آرڈر ٹو بی کوالیفائنگ for successful strategy implementation, they must have a sound information system. تو یہ تھی جو ہم اب تک کر رہے تھے، جس کی بات implementation issues کی بات کر رہے تھے، implementation strategies کی بات کر رہے تھے. آئیے اب ہم نے پیچھے marketing کی بات کی تھی، so let us see some marketing issues. Marketing issue یہاں دیکھیے کیا ہے، that marketing variables they affect successful or success or failure of strategy implementation. Kamyab strategy implementation ya failed strategy implementation, nakam strategy implementation. Iske jo farak hai kamyabi mein aur nakami mein, uska taluq un variables se hai jo marketing related hai. Aur ye jo do variables hain, جو امپورٹنٹ دو ویریبلس ہیں، وہ ہیں مارکیٹ سیگمنٹیشن اینڈ پروڈکٹ پوزیشننگ. مارکیٹ سیگمنٹیشن کا میں چند لمحے پہلے بھی ذکر کر چکا ہوں، اینڈ پیپل ڈو ناٹ فائنڈ اٹ ٹو بی اے ڈیفیکلٹ کانسیپٹ ٹو فالو، اور آپ نے مارکیٹنگ میں بھی یہ پڑھا ہوگا کہ اس کا تعلق ہے مارکیٹ کو مختلف حصوں میں تقسیم کرنے سے. فار ایگزامپل، جو لوگ شو انڈسٹری میں ہیں، شوز بیچتے ہیں یا بناتے ہیں اور بیچتے ہیں، ہو سکتا ہے کہ وہ اپنے مارکیٹ کو دو حصوں میں تقسیم کریں کہ مرد حضرات کے لیے جوتے اور خواتین کے لیے جوتے. اسی طرح یو کین ڈیوائڈ اے مارکیٹ آن دا بیسس آف ایج، آن دا بیسس آف انکم لیول، آن دا بیسس آف ایجوکیشن اور وٹ ایور. ڈیموگرافکس کے بیسس پہ آپ مارکیٹ سیگمنٹیشن کر سکتے ہیں، سائیکوگرافکس کے بیسس پہ آپ مارکیٹ سیگمنٹیشن کر سکتے ہیں. سائیکوگرافکس سے مراد پرسنالٹی ریلیٹڈ، لائف اسٹائل ریلیٹڈ. اسی طرح دوسرا جو امپورٹنٹ ویریبل ہے مارکیٹنگ سیگمنٹیشن کے بعد یا اس کے علاوہ، وہ ہے پروڈکٹ پوزیشننگ. And product positioning, ladies and gentlemen, is
at times difficult to comprehend. تو اس کو آپ ذرا اچھی طرح سمجھنے کی کوشش کیجیے گا کہ پوزیشننگ بذات خود جو ہے مارکیٹنگ کے حوالے سے کسی بھی پروڈکٹ یا کسی بھی سروس کے لیے, پوزیشننگ مینس پلیسنگ دیٹ پروڈکٹ اور دیٹ سروس ان دا مائنڈس آف دا کسٹمر ریلیٹو ٹو ادر کمپیٹیٹو پروڈکٹس. یعنی پلین الفاظ میں آپ اپنے پروڈکٹ کو, یا اگر آپ سروس پرووائڈ کر رہے ہیں تو اس سروس کو جو آپ پرووائڈ کر رہے ہیں, کسٹمرز کے ذہن میں کس طرح بیٹھاتے ہیں ایز کمپیئرڈ ٹو ادر کمپیٹیٹو پروڈکٹس, اور یوزلی یہ کس طرح ہوتا ہے, یہ بھی آپ کو میں اس کا ایک مثال دیتا جاؤں یا اس کی ایک جھلک آپ کو دیتا جاؤں کہ پروڈکٹس جب بھی کسٹمر کے مائنڈ میں یا اس کی پرسیپشن میں بیٹھائے جاتے ہیں تو کسٹمر ان کے بارے میں جب بات کرتا ہے تو سپرلیٹیوز میں بات کرتا ہے. سپرلیٹیو سے مراد جیسے گڈ, گڈ اور گڈیسٹ نہیں بلکہ گڈ, بیٹر, بیسٹ. تو بیسٹ از دا سپرلیٹیو. لارج, لارجر, لارجسٹ, لارجسٹ از دا سپرلیٹیو. کاسٹلی, کاسٹلیئر, کاسٹلیسٹ. سو کاسٹلیسٹ از دا سپرلیٹیو. ڈیوریبل, more durable and most durable. So most durable is the superlative. اور پروڈکٹس کو یوزلی کسٹمرز ان ہی انداز میں بیان کرتے ہیں کہ صاحب یہ جو پروڈکٹ ہے یہ سب سے قیمتی ہے مارکیٹ میں, سو سمجھ لیں کہ اس کی پوزیشننگ از ایز دا موسٹ ایکسپینسو. کسی پروڈکٹ کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ صاحب یہ پروڈکٹ دیکھنے میں تو بڑا چھوٹا سا ہے لیکن یہ بڑا چلتا ہے, یہ ٹوٹتا نہیں ہے, گر جاتا ہے ٹوٹتا نہیں ہے, بچے اسے پھینکتے ہیں ٹوٹتا نہیں ہے, ڈیوریبل, لانگ لاسٹنگ. سو ڈیوریبلٹی از دی پوزیشننگ اسٹریٹجی اڈاپٹڈ بائی دیٹ manufacturer or marketer of that product. So یہ جو product positioning ہے, by now I'm sure you must have understood this, بلکہ ہو سکتا ہے پہلے ہی آپ جانتے ہوں. تو یہ product positioning اور market segmentation, these are two important variables, marketing variables, جن کے اوپر rest کرتی ہے success or failure of your strategy implementation. آئیے اب ہم دیکھتے ہیں کہ وہ کون سے ایسے مارکیٹنگ ڈسیشنز ہیں جن کے لیے باضابطہ پالیسیز لے آؤٹ یا پالیسیز وضع کرنے کی ضرورت ہوتی ہے. یہاں پہ پہلا جو ذہن میں آتا ہے, جیسا کہ آپ اسکرین پہ دیکھ رہے ہیں, یوز ایکسکلوسیو ڈیلرشپس اور ملٹیپل چینلز آف ڈسٹریبیوشن. اب دیکھیے یہ آپشن ہے کہ میں اگر ایک مارکیٹر ہوں تو میرے لیے ایک یہ فیصلہ کرنا ہوگا مجھے کہ کیا میں نے ایک ایکسکلوسیو ڈیلرشپ کے ذریعے اپنی چیز مارکیٹ کرنی ہے, بیچنی ہے, کسٹمر تک پہنچانی ہے, یا ملٹیپل چینلز آف ڈسٹریبیوشن استعمال کرنے ہیں. ملٹیپل چینل سے مراد یہ ہو سکتا ہے کہ ہر شہر میں ایک یا دو یا چار یا ایک سے زائد میں ڈسٹریبیوشنز دے دوں, لوگوں کو ڈسٹریبیوٹرز مقرر کر دوں, یا مختلف شہروں میں مختلف لوگوں کو سلیکٹ کر کے سلیکٹیولی کر دوں, وہ بھی ملٹیپل چینلز ہوئے.
اور اگر ایکسکلوسو ہیں تو پورے ملک میں فار ایگزامپل ایک ہی ڈسٹریبیوٹر ہو, ہر جگہ وہی کام کرے. تو یہ ایک ایسا مارکیٹنگ ریلیٹڈ ڈسیشن ہے, فیصلہ ہے, جس کے لیے ہمیں ایک پالیسی تیار کرنی ہوگی, پالیسی بنانی ہوگی کہ جی ہم نے کیا کرنا ہے, کس پالیسی کے تحت ہم نے کام کرنا ہے. اینڈ دین یہ بھی ہو سکتا ہے فیصلہ ہمیں کرنا پڑے کہ ویدر وی وانٹ ٹو یوز ہیوی ایڈورٹائزنگ, لائٹ ایڈورٹائزنگ اور نو ٹی وی ایڈورٹائزنگ ایٹ آل. آپ دیکھیے اپنے ارد گرد آپ دیکھیں گے تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ بے شمار ایسے پروڈکٹس ہیں جو بک رہے ہیں اور بڑی کامیابی سے بک رہے ہیں بغیر کسی ٹی وی ایڈورٹائزنگ کے. اس کے برعکس کچھ پروڈکٹس یا سروسز ایسی ہیں جو ایڈورٹائز ہوتی ہیں ٹی وی پہ, لیکن کبھی کبھار ہلکی پھلکی سی ٹی وی ایڈورٹائزمنٹ وہ کرتے ہیں. میں نام نہیں لیتا لیکن آئی ایم شیور یو ول فائنڈ ایگزامپلس. اس کے برعکس ایسے بھی پروڈکٹس ہیں, ایسی بھی سروسز ہیں جو ایک بہت ہی ہیوی ریلائنس رکھتی ہیں آن ٹی وی ایڈورٹائزنگ, یعنی ٹی وی ایڈورٹائزنگ کو بہت زیادہ استعمال کرتی ہیں اپنی مارکیٹنگ ایفرٹ کے لیے. یہ بھی مجھے نام لینے کی ضرورت نہیں ہے, اب ذرا سا سوچئے تو یو ول فائنڈ مینی پروڈکٹس جو صبح سے لے کے شام تک ٹی وی پہ ہر تھوڑی دیر بعد ان کے ایڈز آ رہے ہوتے ہیں اور وہ ہیوی ٹی وی ایڈورٹائزنگ پہ انحصار کرتے ہیں. اب یہ تینوں جو مختلف قسم کے پروڈکٹس ہیں ان پہ اگر آپ غور کریں گے تو انہوں نے اپنی مارکیٹنگ اسٹریٹجی وضع کرتے ہوئے ایک مارکیٹنگ ڈسیشن لیتے ہوئے ایک پالیسی بنا لی کہ جناب ہم ٹی وی ایڈورٹائزنگ کریں گے, ہم ٹی وی ایڈورٹائزنگ نہیں کریں گے, یا ہم ٹی وی ایڈورٹائزنگ تھوڑی بہت کریں گے. اسی طرح تیسری سچویشن دیکھیے, یو لمٹ دا شیئر آف بزنس ڈن وتھ اے سنگل کسٹمر اور یو ڈو ناٹ لمٹ دا شیئر آف بزنس ڈن وتھ اے سنگل کسٹمر. اس کی بھی آپ دیکھیں گے کہ مثال بڑی آسانی سے مل جائے گی آپ کو. کچھ آرگنائزیشنز ہیں وہ کہتی ہیں کہ صاحب ہم یہ چیز بیچیں گے لیکن کسی ایک کسٹمر کو اتنی سے زیادہ نہیں بیچیں گے, یا دس ول بی دا لمٹ دیٹ وی ول سیل ٹو اینی سنگل کسٹمر. اور کچھ آرگنائزیشنز ہیں ہو آر ایبسلوٹلی ولنگ اینڈ ایبسلوٹلی ہیپی ٹو سیل ایز مچ ایز ون وانٹس ٹو اینی سنگل کسٹمر. تو یہ دو سچویشنز ہیں, آپشنز ہیں, امنگسٹ وچ اینی مارکیٹر مے ہیو ٹو میک اور ٹیک اے پالیسی ڈیسیشن. دس ایز یو ول ہیو سین لیڈیز اینڈ جینٹلمین, ڈیئر اسٹوڈنٹس, کہ مارکیٹنگ ریلیٹڈ ایشوز جو ہیں ہماری اسٹریٹجی امپلیمنٹیشن میں, وہ یہ تین قسم کی بھی سچویشنز آ سکتی ہیں, یہ تین قسم کے مارکیٹنگ ڈیسیشنز آ سکتے ہیں وچ مائٹ ریکوائر اے پالیسی ڈیسیشن. دس از جسٹ ٹو گیو یو این ایگزامپل. اس کے علاوہ اور بھی دیکھیے, ٹو بی اے پرائس لیڈر اور اے پرائس فالوور. کچھ کمپنیز ہیں, کچھ آرگنائزیشنز ہیں جو پرائس لیڈرز ہیں, کچھ آرگنائزیشنز ہیں جو پرائس فالوورز ہیں, وہ دوسرے کو دیکھ کر اپنی قیمت رکھتے ہیں کہ اگر زید کمپنی نے یہ قیمت رکھی ہے تو بکر کمپنی بھی اس کے مطابق رکھ لے گی, یا کم یا زائد یا اس کے برابر, بٹ دے ول فالو دیٹ کمپنی. اور یو آفر اے کمپلیٹ وارنٹی اور یو آفر اے لمیٹڈ وارنٹی, یہ بھی ایک پالیسی ڈیسیشن ہے مارکیٹنگ ریلیٹڈ. اینڈ دین اے ڈیسیشن ٹو ریوارڈ سیلس پیپل
based on straight commissions or a combination of salary and commission. باہر آرگنائزیشنز ہیں وہ اپنے سیلس پرسنس کو صرف تنخواہ دیتی ہیں, باہر آرگنائزیشنز ہیں وہ بالکل تنخواہ نہیں دیتی, وہ ایک کمیشن دیتی ہیں, جتنا آپ بیچیں گے اس پہ اتنا کمیشن ملے گا. اور باہر آرگنائزیشنز ہیں جو پالیسی بنا لیتی ہیں کہ ہم سیلری پلس کمیشن دیں گے, اس کی کمبینیشن بنا کر دیں گے. سو دیز آر سم آف دا ڈیسیشنز, اگین مارکیٹنگ ڈیسیشنز وچ ریکوائر دا پالیسی. اسٹوڈنٹس, لیڈیز اینڈ جینٹل مین, پلیز الاؤ می کہ آج کے سیشن کو یہاں پہ اینڈ کروں. لیٹ می فنش ہیئر فار ٹوڈے, اینڈ ایز آئی آلویز سے دیٹ آئی شیل ناٹ سے گڈ بائی, بٹ آئی شیل سے انٹل وی میٹ اگین. تو اسٹریٹجک مینجمنٹ میں اپنی دلچسپی کو برقرار رکھیے گا, چیپٹر 8 کا ضرور مطالعہ کیجیے گا, کیونکہ اگلے چند سیشنز میں اب یہی چیپٹر ہم پڑھیں گے, اور امپلیمنٹیشن اسٹریٹجیز کے مارکیٹنگ ایشوز کو آج ہم نے کیا ہے, وی اینڈیڈ اپ ہیئر, یہاں سے آگے اب ہم چلیں گے. سو آج کے لیے اجازت دیجیے, اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی و ناصر ہو. جہاں کہیں بھی ہوں آپ خوش رہیے گا, اپنا خیال رکھیے گا, اینڈ سی یو نیکسٹ ٹائم. اٹ ول بی اے پلیجر ٹو انوائٹ یو to another session of market strategic management. خدا حافظ.